पाकिस्तान के साबिक वज़ीर आज़म इमरान खान इतने ताकतवर हो चुके हैं और उन्हें इतनी ज़्यादा अवामी ताकत मुयस्सर है कि वो अवामी हमायत के बलबूते पर पाकिस्तान का फरसुदा निज़ाम जो है वो ख़त्म कर सकते हैं, वो बदल सकते हैं और वो स्टेटस को वो ख़त्म कर सकते हैं। यानी जो इस वक्त सिचुएशन है उसको चाहें तो अपने मंशूर पर अमल करते हुए पाकिस्तान के निज़ाम में बड़ी सर्जरी भी कर सकते हैं और उनको इस इक़दाम से रोकने के लिए कोई ऐसी सियासी कुव्वत नहीं है जो कि उनको रोक सके। और फिर उनको ये जो ताकत है वो इस कदर ज़्यादा है कि हमारी जो मिलिट्री लीडरशिप है और मिलिट्री इस्टेब्लिशमेंट है वो भी इस रास्ते में रुकावट नहीं बन सकती। ये आपसे शेयर करना है क्योंकि पाकिस्तान के साबिक वज़ीर आज़म इमरान खान को तकरीबन 2.5 साल से ज़्यादा हो गया उनको हटाया गया और फिर 1 साल से ज़्यादा हो गया वो जेल में हैं, बेशुमार मुकदमात हैं, लेकिन वो जेल में बैठकर भी पाकिस्तान के आम इंतखाबात जीत गए और बग़ैर इंतखाबी निशान यानी कि बल्ले के निशान के बगैर जीत गए और उन्होंने क्लीन स्वीप किया। लेकिन ये दूसरी बात है कि उनको इख्तदार नहीं दिया गया बल्कि इलेक्शन पूरे का पूरा मैंडेट चोरी कर लिया गया और वो सारा निज़ाम हमारे सामने है। इसके बावजूद कि इलेक्शन चोरी हो गया, मैंडेट चोरी हो गया, उनको जेल में डाल दिया गया, इमरान खान साहब जो हैं उनकी अवामी मकबूलियत में मुसलसल इजाफा हो रहा है। ये हमारे इंटेलिजेंस इदारों की रिपोर्ट्स भी हैं जो कि वक्तन फवक्तन आर्मी चीफ जनरल आसिम मुनीर साहब जो हैं वो मंगवाते रहते हैं और उनको पेश की जाती रहती है। दूसरी जानिब शहबाज शरीफ साहब वज़ीर आज़म हैं और उनको भी ये रिपोर्ट्स मौसूल होती रहती हैं और तमाम इंटेलिजेंस इदारों की ये मुत्तफ़िक़ा रिपोर्ट है कि इमरान खान जो हैं वो इस वक्त पाकिस्तान के मकबूल तरीन लीडर हैं और जब भी इंतखाबात होंगे पाकिस्तान तहरीक इंसाफ क्लीन स्वीप करेगी और दोबारा करेगी और उनको इख्तदार में आने से नहीं रोका जा सकता आईनी और कानूनी तरीके से। ये बात भी तयशुदा है। और फिर ये जो हुआ जी सिब्बी का एक जलसा हुआ, फिर संगजानी इस्लामाबाद का जलसा हुआ और फिर लाहौर का जलसा हुआ, उनकी मकबूलियत जो है वो अब अवामी सतह पे भी हर किसी को नज़र आ रही है कि वो एक कैदी 804 है, उसको नाअहल करार दिया गया, उसको सजाएं सुनाई गई, 200 से ज़्यादा मुकदमात उस पर कायम किए गए और इसके बावजूद अवाम उनके साथ जुड़े हुए हैं और उनको छोड़ने के लिए तैयार नहीं है। पाकिस्तान के अवाम इमरान खान पे यकीन करते हैं, इमरान खान पे एतबार करते हैं और वो उन्हीं से उम्मीदें लगाए बैठे हैं जो कि किसी हद तक नहीं बल्कि काफ़ी हद तक दुरुस्त भी हैं क्योंकि जो रजीम चेंज के बाद जो चेहरे मुसल्लत किए गए वो सारे के सारे वो तमाम चेहरे थे जिसके बारे में मिलिट्री इस्टेब्लिशमेंट मिलिट्री लीडरशिप जो है वो पिछले 35-40 साल से ये रोना रोती रही कि जनाब ये चंद ख़ानदान जो हैं उन्होंने पाकिस्तान को बर्बाद कर दिया है, ये करप्ट टोला है, ये करप्शन में डूबे हुए हैं, इन्होंने अपनी दौलतें जो हैं वो बैरून मुल्क कायम की हुई हैं, बैरून मुल्क इनके असासे हैं जो कि बिल्कुल 100% दुरुस्त रिपोर्ट्स थी और 100% दुरुस्त बयानिया था। लेकिन जब इमरान खान को क्यों हटाया गया, ये है सवाल असल। क्योंकि इमरान खान को क्यों हटाया गया और क्या मईशत वजह थी? मईशत वजह नहीं थी, जो कि झूठ बोला जाता है कि मईशत की वजह से नहीं, मईशत वजह नहीं थी। क्या कोई दाखिली पॉलिसी वजह थी? वो भी नहीं थी। असल फिर क्या है? असल वजह थी खारजा पॉलिसी। खारजा पॉलिसी में जो है वो हमारी मिलिट्री लीडरशिप और मिलिट्री इस्टेब्लिशमेंट जो है वो उसको कंट्रोल करती है और मोहतरमा बेनज़ीर भुट्टो के साथ जितनी भी लड़ाइयाँ इस्टेब्लिशमेंट की हुई वो खारजा पॉलिसी की ही वजह से हुई और नवाज शरीफ साहब के साथ भी जितनी लड़ाइयाँ हुई वो भी उसमें भी खारजा पॉलिसी ही आड़े आई क्योंकि वो और दो खारजा पॉलिसी के दो बुनियादी अनासर हैं, एक अमेरिका से ताल्लुकात और दूसरा होता था अफगान पॉलिसी और तीसरा था इंडिया से मुतालिक पॉलिसी, चौथा होता था चाइना से मुतालिक पॉलिसी। ये सारे मामलात होते थे और इन्हीं 4-5 मौज़ूआत पे हमेशा रहता था मामला। फिर उसमें ईरान भी आता है, लेकिन आजकल एक बहुत ज़्यादा छपवाया जा रहा है जी, कॉलम छपवाए जा रहे हैं, राय ओपिनियन आ रही है और वो इसराइल के मीडिया में छपते हैं और उस पे बहस फौरी तौर पे शुरू हो जाती है पाकिस्तान के मीडिया में और टेलीविजन चैनल्स को उसको उभारा जाता है और वो है कि इमरान खान जो हैं उनको जाहिर किया जा रहा है कि वो इसराइल के हामी हैं।
عمران خان کی برطرفی میں بھی یہی عنصر تھا کہ عمران خان کشمیر اور اسرائیل کے معاملے میں بہت بڑی رکاوٹ تھے، اور جنرل باجوہ کے راستے میں بہت بڑی رکاوٹ تھے، کیونکہ جنرل باجوہ جو ہیں وہ ان کی خارجہ پالیسی یہ تھی کہ وہ ہر صورت میں اسرائیل کو تسلیم کرنا چاہتے تھے اور اسرائیل سے اپنی سفارتی سرگرمیاں، سفارتی تعلقات وہ شروع کرنا چاہتے تھے، اور اس بات کا اظہار وہ برملا کرتے تھے اور آخر وقت تک کرتے رہے۔ ہماری ان کے ساتھ، میری ان کے ساتھ جو ہے مجموعی جو اجتماعی طور پہ جو بریفنگز ہوتی تھی میڈیا کو، اس ہر بریفنگ میں کم و بیش میں ہر بریفنگ میں نے اٹینڈ کی ہے، اور ان کے ساتھ ادروائز بھی ان کے ساتھ رابطہ رہتا تھا اور ان کے ساتھ گپ شپ ہوتی رہتی تھی، اور صرف میری نہیں بلکہ ایک میٹنگ میں عارف حمید بھٹی صاحب بھی تھے، اور ایک سے زیادہ میٹنگ میں دو میٹنگ میں چودھری غلام حسین صاحب بھی تھے، اور اس طریقے سے، اور ایک میٹنگ میں ارشد شریف بھی تھے، تو اس طریقے سے ہماری میٹنگ ان سے ہوتی رہتی تھی، اور اس میٹنگز میں تمام کی تمام پہلی سے لے کے آخری میٹنگ تک، پہلی بریفنگ سے آخری بریفنگ تک، جنرل باجوہ جو ہیں پہلی بریفنگ میں ہی انہوں نے بتا دیا تھا کہ ان کی خارجہ پالیسی کیا ہے، اور انہوں نے خاص طور پہ اس کا ذکر کیا تھا کہ اسرائیل کے حوالے سے ہمیں اپنی پالیسی تبدیل کرنا ہوگی، اور میں چاہتا ہوں کہ اسرائیل کے ساتھ جو ہے وہ بات چیت کا آغاز کیا جائے، اور اس سلسلے میں میڈیا جو ہے وہ اس پہ بحث کا آغاز کرے۔ انہوں نے کہا کہ زمانہ بدل گیا، وقت بدل گیا، تقاضے بدل گئے، تو اب ہم آئسولیشن میں نہیں رہ سکتے، اور ہمارا بلکہ میرا جو ہے وہ پہلی میٹنگ میں ہی میں نے ایک نہیں دو تین سوال کیے تھے، اور اس بات کی جو آئی ایس پی آر جو ہے اس وقت گواہ ہے کیونکہ وہ بھی نوٹس لیتے ہوتے ہیں، تو میں نے ایک نہیں دو تین سوالات کیے تھے، تو میں نے کہا کہ کیا اس بات کا کوئی فیصلہ ہو چکا ہے؟ تو انہوں نے کہا کہ نہیں، ابھی ہم اس پہ بحث کر رہے ہیں، بحث کا آغاز تو ہونا چاہیے، اور ہم نے کہا کہ اس پہ پھر حامد میر صاحب نے بھی ایک سوال کیا تھا، اور میں نے ان سے کہا کہ جناب کیا فائدہ کیا ہے؟ تو انہوں نے کہا کہ اسرائیل کے بارے میں کہ ان کی نا جو زرعی تحقیقات ہیں وہ بہت زیادہ ہیں، تو ہم ان سے فائدہ لینا چاہتے ہیں کہ زراعت سے متعلق، تو ایک پاکستان میں زرعی انقلاب آ جائے گا، تو ایک یہ بات خاص طور پہ۔ دوسرا، کشمیر کے بارے میں بھی ان کی پالیسی ذرا اور تھی، وہ نہیں تھی جو کہ فوج کی ایک طے شدہ پالیسی ہے، وہ نہیں تھی، اور اسرائیل کے بارے میں بھی فوج کی طے شدہ پالیسی بالعموم وہ نہیں ہے جو کہ جنرل باجوہ کی تھی، تو لہٰذا جنرل باجوہ صاحب جو ہے وہ 6 سال اس کام پہ لگے رہے۔ اور پھر ایک اور بھی بات بتا دوں کہ باقاعدہ طور پہ ایک سیل کہہ لیں اسے، پرائیویٹ سول سائٹ پہ ایک سیل کہہ لیں، آپ کچھ بھی کہہ لیں، اور وہاں پہ کام بھی ہو رہا تھا، اور مسٹر قریشی جو ہیں وہ اس سیل کو کہ یوں سمجھیں کہ آپ سربراہ تھے، اور وہ اس پہ کام کر رہے تھے، اور مسٹر قریشی جو ہیں وہ اسرائیل کا وزٹ بھی کر چکے ہیں، لیکن انہوں نے یہ وزٹ عمران خان صاحب کے دور حکومت میں نہیں کیا، تو یہ چیزیں جو ہیں ہوتی رہیں، اور جیسے ہی جنرل باجوہ سے ہم ملتے تھے تو وہ اسرائیل اور کشمیر کے بارے میں بات کرتے تھے اور اپنی پالیسی بتاتے تھے، جبکہ دوسری جانب جب ہم عمران خان صاحب سے ملتے تھے تو عمران خان صاحب اس کی مکمل طور پر نفی کر دیتے تھے، بلکہ ایک دفعہ تو ایسا ہوا کہ پہلی میٹنگ جو ہوئی، عمران خان صاحب وزیر اعظم بن چکے تھے، اور اس کے بعد ہماری پہلی میٹنگ ہوئی جنرل باجوہ صاحب کے ساتھ، تو جنرل باجوہ صاحب نے وہی بات اسرائیل کے بارے میں کہی، اور اس میں بہت زیادہ حد تک جو ہے وہ ایسے لگ رہا تھا کہ جیسے بس اب تو تقریباً کام تیار ہے، اور اس کی وجہ یہ ہے کہ ٹرمپ کا جو آخری سال تھا، ٹرمپ کے آخری سال میں یو اے ای نے اور دیگر ملکوں نے جو ہے وہ اس کے تعلقات بحال ہوئے، اسرائیل کے ساتھ تعلقات استوار ہوئے، اور بہت زیادہ ڈیولپمنٹ ہوئی تھی ٹرمپ کے آخری سال میں، اور صرف سعودی عرب اور پاکستان رہ گئے جنہوں نے تسلیم نہیں کیا، اور غالباً اس کی وجہ یہ تھی کہ سعودی عرب جو چاہتا تھا کہ پاکستان بھی اس پہ کام کرے، دونوں مل کر یہ قدم اٹھائیں، اور اس دوران جب یو اے ای نے، میں آپ کو یہ انفارمیشن کی بنیاد پہ بتا رہا ہوں کہ یو اے ای اور دیگر ممالک نے مڈل ایسٹ کے، جب انہوں نے اسرائیل کو تسلیم کر لیا تو اس وقت باقاعدہ طور پہ عرب ممالک نے، سعودی عرب وغیرہ نے ایک سروے بھی کروایا،
اور جو سروے کروایا اس میں اس پہ بہت زیادہ عوامی رد عمل تھا، سخت رد عمل تھا، اور اس کی پذیرائی عوام میں نہیں تھی۔ تو پاکستان اور سعودی عرب دونوں اس بات پہ تھے کہ ہاں دونوں مل کے یہ کام کریں۔ تو اس میں جب ہم عمران خان صاحب کے پاس آئے تو عمران خان صاحب نے یہ کہا، اس میں 6 جرنلسٹ تھے، 6 یا 7 جرنلسٹ تھے، اور مجھے اچھی طرح یاد ہے کہ پھر میں نے خبر بھی دی، اور جیسے ہی بریفنگ ختم ہوئی عمران خان صاحب کی تو میں نے باقاعدہ طور پہ بیور بھی دیا تھا ایئر وائی پہ، اور اس میں حامد میر بھی تھے، میں بھی تھا، اور 4 یا 5 جرنلسٹ اور تھے۔ تو اس میں بھی یہی سوال ہوا تو عمران خان صاحب نے کہا تھا کہ جناب میری پالیسی اسرائیل کے بارے میں وہی ہے جو کہ قائد اعظم محمد علی جناح کی ہے، اور ہماری پالیسی وہی ہے جو پاکستان کی ایک طے شدہ پالیسی ہے، اور وہ یہ ہے کہ جو ہے فلسطین کا مسئلہ جو ہے وہ 1967 کی قراردادوں کے مطابق حل کیا جائے۔ دوسرا عمران خان صاحب نے کہا کہ اگر ہم اسرائیل کے بارے میں یک طرفہ طور پہ پالیسی بدلتے ہیں تو اس کا مطلب ہے کہ اس کا نقصان ہمیں پھر ادھر بھی ہوگا، کشمیر پہ بھی، تو لہٰذا یہ دونوں مسئلے ایک دوسرے کے ساتھ جڑے ہوئے ہیں، کشمیر اور اسرائیل،